اللہ तबारक व तआला के पाक और बाबरकत नाम से जिसके हाथ में फ़तह और नुसरत है और जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत रहम वाला है। मौजूद ख़वातीन और हज़रात, प्रोग्राम कामयाब व कामरान के साथ एक मरतबा फिर अशरफ हसन कामरान आप सबकी खिदमत में हाजिर है और सलाम अर्ज़ करता है। साथियों, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, पाकिस्तान के नामवर शायर जमीलुद्दीन आली साहब ने कहा था कि हम माएँ, हम बहनें, हम बेटियाँ, कौमों की इज़्ज़त हमसे है। बड़ा ही खूबसूरत ये जुमला था और आज का हमारा ये प्रोग्राम इसी शेर के इर्द गिर्द घूमेगा। अगर हम तारीख़ के औराक़ का मुताला करते हैं तो हम ये देखते हैं कि मदीनतुल औलिया मुल्तान शहर की धरती हमेशा से फ़न व सक़ाफ़त, इल्म व दानिश और शेर व अदब का गहवारा रही है। हर दौर में यहाँ से माओं ने ऐसे बेटे पैदा किए, ऐसी बेटियाँ पैदा की जिन्होंने ज़िंदगी के हर शोबे में कारहाय नुमायाँ सरअंजाम दिए। हम शेर व अदब ही की बात कर लेते हैं तो हमें बहुत से अहम नाम मिलते हैं, जिनमें से चंद एक इस वक्त मुझे याद हैं। मैं नाम देना चाहूँगा नौशी गिलानी, फ़ाखरा बतूर, किंदील जाफ़री, रिज़वाना तबस्सुम दुरानी, प्रोफेसर डॉक्टर फ़रज़ाना कौकब, तानिया आबिदी, गुल नसरीन अख्तर और साइमा एजाज़ साइमी। मेरे मुल्तान शहर की ये वो शोरा ख़वातीन हैं कि जिन्होंने इस फील्ड में अपना बहुत नाम कमाया है, बहुत इज़्ज़त कमाई है। आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे आज के इस प्रोग्राम में हमारी जो मोअज़्ज़िज़ मेहमान तशरीफ़ लाई हैं उनका ताल्लुक़ भी इसी शोबे से है। जी हाँ, मेरी मुराद है जदीद दबो लहजे की मारूफ़ शायरा मोहतरमा साइमा एजाज़ साइमी साहिबा ला चुकी हैं। आइए उनसे मिलते हैं। जी साइमा एजाज़ साइमी साहिबा, वेलकम टू माय शो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। बहुत खुशी हुई कि आपने मुझे दावत दी और मैं आपके प्रोग्राम में आई और आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है और मैं बड़े शौक़ से देखती हूँ उसको। ये मोहब्बत है आपकी, आप ख़ुद माशाल्लाह लोग आपको देखना चाहते हैं, आपको सुनना चाहते हैं। मुख्तलिफ़ मुशायरों में भी हम लोग शिरकत करते हैं, एक साथ भी करते हैं और मैं देख रहा होता हूँ लोग आपको सुनने के मुंतज़िर होते हैं। उन लोगों की मोहब्बत है। अच्छा साइमा, आज का हमारा ये जो प्रोग्राम है ख़ास तौर पर आपकी किताब के हवाले से है। जी। ख़वातीन और हज़रात, साइमा एजाज़ साइमी साहिबा की पहली किताब धमाल इश्क के नाम से शाया हुई है और जुमा के रोज़ यानी 2-3 दिन के बाद जो है वो उसकी तकरीब रुनमाई है मुल्तान प्रेस क्लब में, तो उसी के हवाले से हम ये बात करेंगे। धमाल इश्क बड़ा एक अहम सा नाम लगता है मुझे, तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि ये नाम आपने ख़ुद तजवीज़ किया या किसी ने आपको बताया? ये नाम मेरी एक कैफ़ियत का नाम था। धमाल इश्क है तो कैफ़ियत ही का नाम, बड़ा खूबसूरत जुमला बोला। मैं कुछ लिख रही थी लेकिन मेरे जहन में बार बार धमाल इश्क घूम रहा था, तो मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ये क्यों घूम रहा है, जैसे मेरी रूह के अंदर से एक आवाज़ आ रही होती है। फिर मैंने सोचा कि ये ऐसा होना चाहिए कि मैं इसको अपने बुक के टाइटल पे दूँ, लेकिन मैं चाहती थी कि जो मेरी बुक का टाइटल हो उसकी कोई गज़ल या कुछ ऐसी नज़्म जो हो वो मेरी बुक में भी शामिल हो। फिर मैं इस पे लग गई, पूरी रात में लगी रही, कैफ़ियत मुझ पे तारी हो गई, क्योंकि मुझे आप कह देंगे कि आप शेर बोल रहे हो तो मैं नहीं बोल सकूँगी। आप मुझे कोई मौजू दे देंगे, मैं नहीं कह सकूँगी। मेरे अंदर एक कैफ़ियत उतरती है जो खुद ब खुद ही उतरती है और वो शेर में ढल आमद जाते हैं। और आवुर्द का जो एक मफ़हूम है, इसको आप अच्छी तरह से समझती हैं। जी जी, आपकी गुफ्तगू से मैं ये अख़ज़ कर रहा हूँ कि आप पर आमद होती है, बिल्कुल शेर ऐसे। उतरते हाँ हैं। जी, ऐसे होता है। और सम टाइम तो ऐसा होता है कि बहुत सारे शेर उतरते हैं जो मैं नोट ही नहीं कर पाती हूँ और वो बाद में ज़हन में नहीं होते हैं। लेकिन वो अता होते हैं। हाँ जी, आप बिल्कुल। उनको महफूज नहीं कर पाते। हाँ जी। अच्छा, इश्क जो होता है 2 तरह का होता है। इश्क हकीकी भी होता है, इश्क मजाजी भी होता है। तो आपकी ये जो किताब है इसका मरकज़ी नुक्ता क्या है, इश्क हकीकी या इश्क मजाजी? दोनों ही। दोनों हैं। इसमें इश्क हकीकी का आंसर भी आपको नज़र आएगा और इश्क मजाजी का भी, लेकिन इश्क हकीकी मेरी तलब है कि मुझे इश्क हकीकी से ज़्यादा लगाव है, और इश्क मजाजी जो है वो तो बहुत अहम चीज़ है। लेकिन वो हर बंदे को हासिल नहीं होता, ऐसा ही है ना? बिल्कुल। इश्क आजकल है कहाँ, मुझे ये बताइए।
سب سے پہلے تو یہ بتائیے عشق کہاں ہے؟ ہاں واقعی صحیح بات ہے، عشق سچا عشق تو کہیں نہیں اب کہیں بھی نہیں ہے، وہ عشق رہ ہی نہیں گیا. آپ لو لگائیں، اپنے اللہ سے لو لگائیں تو آپ کے اندر دیکھیے کیا روح پرور چیزیں اترتی ہیں، آپ سوچ بھی نہیں سکتے. لوگ عشق سے اس وجہ سے تو اجتناب نہیں کرتے کہ یہ دھمال ڈلواتا ہے، دھمال تو عشق کا نام ہے. خود کو بھولنا پڑتا ہے نا. بالکل، دھمال تو عشق کا نام ہی ہے. جب آپ محبت کرتے ہیں وہ عشق میں بدلتی ہے، عشق سے وہ دھمال میں بدلتی ہے، دھمال سے وہ جنون میں چلی جاتی ہے، دیوانگی بن جاتی ہے. تو یہ ایک حد ہوتی ہے عشق کی. اچھا یہ ہے کہ کچھ شعراء کرام جو ہیں وہ آپ بیتی لکھتے ہیں، کچھ جگ بیتی لکھتے ہیں. آپ کا یہ جو موضوع ہے بہت اہم، بڑا پرٹیکولر ہے، بڑا اسپیسیفک ہے، عشق کے حوالے سے ہے. یہ میں آپ سے پوچھ سکتا ہوں کہ کیا یہ جگ بیتی ہے یا آپ بیتی ہے؟ میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ یہ میرے اندر روح سے ایک آواز آ رہی تھی، پھر میں نے اس پہ لکھنا شروع کیا. اور آپ سوچ نہیں سکتے کہ 35 اشعار میں نے اس کے لیے لکھ دیا. ایک ہی نشست میں 35 ایک ہی اشعار؟ نشست میں 35 اشعار میں نے لکھے، جس میں عشق حقیقی بھی تھا اور عشق مجازی بھی تھا، دونوں ہی تھے. پھر اس میں سے میں نے 11 اشعار کو بہت کم کر کر کے کسی کو چھوڑنے کو دل نہیں چاہ رہا تھا. جب آپ شعر کہتے ہیں تو وہ آپ کو ایک اپنے بچے کی طرح پیارے لگتے وہ ہیں. بچے سارے پیارے ہوتے ہیں. ہاں، میرا کسی کو چھوڑنے کو دل نہیں چاہ رہا تھا، لیکن پھر میں نے اس میں سے کچھ سلیکٹڈ اشعار کیے، اور اس میں صوفی رنگ ہے سارا. صوفی رنگ زیادہ ہے. ہاں، اس میں صوفی رنگ زیادہ ہے. لیکن مشاعروں میں سائمی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ غزل بھی کہہ رہی ہوتی ہیں. یہ بھی غزل میں ہی ہے، اور مجھے غزل بہت پسند ہے. اور نثر میری جو پسندیدہ چیز ہے نا وہ آزاد نثر ہے. نثری نظمیں جو ہیں وہ مجھے زیادہ پسند وہ ہیں. زیادہ پسند ہے. وہ زیادہ تو پسند اس ہے. کتاب میں بھی نثری نظمیں جی ہیں؟ ہاں، لیکن ہیں کم ہیں کیونکہ کچھ مسئلے مسائل تھے تو اس وجہ پابند سے زیادہ ہیں. ہاں، پابند زیادہ ہیں. اچھا میں یہ لیکن پوچھ سکتا ہوں کہ یہ ماشاءاللہ آپ اس منزل تک پہنچنے کے لیے اس کو کتنا وقت لگا آپ کو؟ اگر آپ یہ بات کہیں کہ کتنا وقت لگا تو یہ شوق تو میرا بچپن سے تھا. اچھا، شاعری میں کا. مطلب شاعری کا نہیں، لکھنے لکھانے کا. میں لکھتی رہتی تھی، کچھ نہ کچھ لکھتی رہتی تھی. تو اس میں یہ ہوا کہ میں نے جب ان کو چیک کیا اپنی ڈائریوں کو تو وہ کچھ مکس ہو رہی تھیں، جیسے کہ آپ ضابطے میں آ رہی تھیں، آپ کے قافیے میں آ رہی تھیں، آپ کے ردیف میں آ رہی تھیں. لیکن تب مجھے وزن اور بحر کا اتنا پتہ نہیں تھا، میں نے چھوڑ دیا. مطلب اسی طرح لکھتی گئی. پھر میں نے سوچا کہ میں اس طرف اس کو باقاعدہ مطلب لوں، آہستہ آہستہ یہ ایک موتیوں کی لڑی بنتی گئی اور ایک مالا میں پروتی گئی. میں اس کو محفوظ کرنا شروع کر دیا. جی بالکل ایسے. میں پوچھ سکتا ہوں کہ عمر کے کس حصے میں آپ نے پہلا شعر لکھا؟ میرا خیال ہے آئی تھنک سو کہ میں 10 ایئر کی تھی. 10 ایئرز میں آپ نے شعر جی لکھ دیا تھا؟ پہلا شعر میں نے لکھا. یاد اور ہے؟ یاد ہے مجھے بہت اچھی طرح یاد میرے ہے. ناظرین کے لیے پیش کریں گے آپ؟ لیکن اس میں وزن کی نہ کمی اور ہو، وہ سارا کچھ ہوگا. 10 برس کا بچہ کیا لکھ. میں نے وہ جو شعر کہا تھا نا وہ ایک انبریکیبل گلاس پہ تھا. وہ میری خالہ نے مجھے کہا کہ بچی تھی پتہ نہیں تھا، تو انہوں نے کہا کہ دیکھو جب یہ گلاس اس اینگل سے گرتا ہے تو یہ کرچی کرچی ہو کے بکھرتا ہے، ادروائز یہ گرے گا تو یہ ٹوٹے گا نہیں. تو میں نے بڑا سوچا تو رات کو ایک دم مجھے آمد ہوئی کہ اس پہ میں نے مطلب کچھ کرائسس تھے بچپن میں بھی، تو اس پہ پھر میں نے ایک شعر کہا کہ چنتی ہی رہتی ہوں اپنے بکھرے ہوئے ٹکڑے دن رات، چنتی ہی رہتی ہوں اپنے بکھرے ہوئے ٹکڑے دن رات، زندگی نے ایسے توڑا جیسے انبریکیبل گلاس. ارے واہ ماشاءاللہ، یہ اتنی چھوٹی سی عمر میں آپ نے جی اتنا پختہ شعر ماشاءاللہ سے کہہ دیا. چلیں اچھی بات ہے ماشاءاللہ. اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ شروع ہی سے آپ کی اڑان جو ہے وہ شاہینہ والی تھی. بالکل ایسے تھا. افسانے بھی لکھے، شعر بھی لکھے، لیکن پھر اب آ کے سوچا کہ مجھے کچھ ان کو دنیا کے سامنے بھی لانا چاہیے، جس سے کہ میرے احساسات کو، میرے جذبات کو، میری روح کی آواز کو لوگ بھی محسوس کریں. تو پھر میں نے ایک استاد ہیں بہت اچھے، جناب صابر انصاری صاحب. میں ان پوچھنے والا تھا کہ آپ کے استاد کون ہیں؟ صابر انصاری صاحب سے میں نے رہنمائی لی. انہوں نے وہ مجھے ملتان کے رہنمائی بڑے کے معروف شاعر ہیں ملتان ماشاءاللہ. کے
पंजाब बल्कि अब हुकूमत तो के अवार्ड याफ्ता अवार्ड हैं, याफ्ता हैं, वफाकी हुकूमत हुकूमत ने भी उनको दिया है। पंजाब के अवार्ड याफ्ता हैं, हुकूमत पाकिस्तान के अवार्ड याफ्ता हैं। फिर मेरी बुक की अशात में उन्होंने मेरी रहनुमाई की, अच्छा तो उनकी रहनुमाई से मैं ये सफ़र तय कर सकी। अच्छा सामी, मैं ये देखता हूँ हमारे मुल्तान शहर का जो अदबी माहौल है, हम थोड़ा सा आपकी शख्सियत से हट के मैं दूसरी तरफ आ रहा हूँ कि इसमें ख़वातीन शायरात तशरीफ़ लाती हैं, आपको माहौल कैसा लगता है हमारा? अच्छा माहौल है, बहुत अच्छा माहौल है। मतलब इसको आप कह नहीं सकते कि ये अच्छा माहौल नहीं है। जैसे ये लोग काम कर रहे हैं अपने महदूद वसाइल के अंदर, अपने अपने तौर पे जो शोरा काम कर रहे हैं, जो अकेडमीज़ यहाँ पे काम कर रही हैं, बहुत अच्छा काम कर रही हैं। नए शायरों को अपने मौका देते हैं आगे बढ़ने का, और उनका हाथ पकड़ के उनको अपने साथ लेके चलने की कोशिश करते हैं। तो मैं मुल्तान को सलाम करती हूँ। मौजूद खातिन वज़ात, आप सभी जानते हैं कि हमारे मुल्तान शहर में बहुत सी ऐसी अदबी तंजीमें हैं कि जो हफ्तावार नहीं तो कम से कम 15 दिन के बाद ज़रूर अपना इजलास बुलाती हैं और उसमें नए शोरा कराम को अपना कलाम पेश करने का मौका दिया जाता है, और सीनियर जो असातिज़ा कराम हैं वो भी वहाँ पर तशरीफ़ फरमा होते हैं। अच्छा साहिब, ये बताइए कि ये जो शायरी है, जहाँ तक मैं समझता हूँ कि ये तो कुल वक्ती काम है, तो एक ऐसी फैमिली ओरिएंटेड खातून कि जिन्होंने बच्चों को भी लेके चलना है, घर को भी देखना है, किचन को भी देखना है, ख़ानदानी मामलात को भी देखना है, तो वक्त मिल जाता है? शायद इसी वजह से बहुत टाइम लग गया है बुक आने में, क्योंकि सिंगल पेरेंट्स थे तो उसमें प्रॉब्लम रहती है बच्चों के लिए, तो काफ़ी अरसा लगा। फिर इसी वजह से, नहीं तो जैसे मैं बचपन में ही लिखना शुरू किया था तो अब तक 2-3 बुक्स तो आ चुकी होनी चाहिए थी। उसूली तौर के ऊपर जब से आप बता रही हैं, जब से आप लिख रही हैं, तो उसमें तो इतनी कुतुब का तो होना लेकिन मेरी था। अभी तक इतनी डायरियाँ मेरे पास पड़ी हुई हैं कि मैं अगर कोशिश करूँ तो मैं 6 मंथ बाद एक बुक और लॉन्च कर सकती हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा, और माशाल्लाह। उसके बाद एक और लॉन्च कर सकती हूँ। इतना मवाद है आपके पास। आप उर्दू ही में लिखती हैं? हाँ जी, कोशिश तो यही करती हूँ उर्दू में लिखूँ, क्योंकि पंजाबी ज़रा मुझे मुश्किल लगती है लिखने में। मदर टंग आपकी कौन सी है? मदर टंग पंजाबी है। पंजाबी है, लेकिन बहुत शेख फैमिली से माशाल्लाह से आपका ताल्लुक जी, है। शेख फैमिली से। और पंजाबी आपकी, लेकिन आपने पंजाबी की तरफ आई नहीं। असल में जो पंजाबी के ठेठ लफ्ज़ है ना, उनकी मुझे पहचान नहीं होती है इतनी, तो इसलिए हम नहीं, क्योंकि तो हम लोग कराची में रहे। मेरा वो एक कथा है ना पंजाबी को खातिनों के साथ कि रब दे सच्चे बंदियां दे नाल प्यार वधाने पैंदे ने, रब दे सच्चे बंदियां दे नाल प्यार वधाने पैंदे ने, फिर दिलां ते लाए ने ਜਿਹੜੇ दाग मिटाने पैंदे ने, ते अपने आप तू कर लै अपने अमलों की परचोल, और जन्नत रब दी इंज नहीं मिलती, मुल चुकाने पैंदे ने। तो ये मुल चुकाने वाली बात है उसमें आके पंजाबी के साथ। अगर आपकी मदर लैंग्वेज है तो आपको चाहिए कि उसमें भी आप मैं कोशिश कर रही हूँ पंजाबी में लिखने की, और इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट नहीं, मैं ये देख रहा होता हूँ कि हमारे शहर में सराइकी के माशाल्लाह काफ़ी शायर मौजूद हैं। पंजाबी की तरफ या सिर्फ मैं लिखता हूँ या एक दो और लिखते हैं? अच्छा, सराइकी मुझे आती नहीं है, मतलब टू बी वेरी फ्रैंक। हाँ नहीं ठीक है, वो तो एक ज़बान है। सराइकी मुझे नहीं आती है, बहुत कम मैं सराइकी को समझ पाती हूँ। इवन कि अक्सर मुशायरों में भी सराइकी शोरा जब अपना कलाम पेश कर रहे होते हैं तो मुझे समझ ज़्यादा नहीं आती है उसकी। तो सराइकी इसलिए मैंने कोशिश की थी एक दफ़ा लिखने की, तो एक गज़ल मैंने सराइकी में लिखी भी थी और लोगों ने उसको पसंद भी किया था, लेकिन फिर भी वो ज़रा मेरे लिए थोड़ा उसका लबो लहजा अपनाना और उसको लिखना, बहुत सारे वर्ड्स बहुत मुश्किल होते हैं जिसकी मुझे मीनिंग्स नहीं पता होते। तो पंजाबी में तो मेरी एक मदर टंग है, उसमें मैं लिख सकती हूँ, लेकिन मैं ट्राई करती हूँ उसमें लिखने की। जैसे पंजाबी पढ़ने में बड़ा मज़ा आता है। मैं तो ये चाहूँगा कि आप पंजाबी में भी लिखें। हाँ जी, ज़रूर। और हम शायरों में पंजाबी, दोनों शायर हजरात जो है ना, हम पंजाबी में भी जाके पढ़ें। बिल्कुल। अच्छा, आप ये बताइए, माशाल्लाह 4 बच्चे हैं आपके, ये जो रुझान है आपके अंदर भी कुदरती तौर पे था, बच्चों में किसी में महसूस करती हैं? हाँ जी, मेरी एक बेटी में है, वो शायरी करती है शाजिया इजाज़ शाजी के नाम, शाजिया कमल शाजी के नाम से। हाँ, उनको हमने सुना हुआ भी है। जी जी। कैसा लिखती हैं? अच्छा लिखती है।
تو باقی بچے جو ہیں ان کو آپ کی شاعری پسند آتی ہے؟ بیٹے تو کہتے ہیں ماما ہمارے سر سے گزر گئی. اچھا، لیکن بیٹیوں کو؟ اور بیٹیاں، اس بیٹی کو بھی اتنی کوئی نہیں ہے، حالانکہ یہ فائن آرٹس میں ہے. چھوٹی بیٹی جو ہے اس کو بھی نہیں ہے، لیکن شاعری بس وہ میرے ایک بیٹی بس نہیں، وہ کہا لکھتے ہیں. جاتا ہے نا کہ شاعر یا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، ہاں بنایا نہیں جا سکتا. بالکل، یہ آپ کو سیکھنے سے بھی عمل نہیں آتا. یہ آپ کی ایک کیفیت ہوتی ہے، آپ کے اندر سے ہی اٹھتی ہے. جیسے آپ رائٹر ہیں تو آپ کو رائٹنگ کرنے کے لیے آپ بہت ساری چیزیں پڑھتے ہیں، اکٹھے کرتے ہیں، تو آپ رائٹر بن سکتے ہیں. لیکن شاعری آپ کی روح کی آواز ہے، وہ آپ کے دل کے اندر سے اٹھتی ہے. اس کو آپ کہیں کہ جی ہم کسی اکیڈمی میں جائیں گے، وہاں سے سیکھ جائیں گے، یا ہمیں کوئی سکھا دے گا. ہاں، آپ کی شاعری کی نوک پلک سنوار سکتے ہیں، ریاضت اس کو سنوارتی ہے. ہاں، لیکن آپ کو سکھا کوئی نہیں سکتا. شاعری کیفیت آپ کی اپنی ہوتی ہے. کیفیت آپ کی، خیال آپ کا اپنا ہے، کیفیت آپ کی اپنی ہے. جو خیال میرے اندر ہوگا اور میں اس کو لفظوں میں دوں گی، اور وہی لفظ اگر آپ کہیں گے تو شاید آپ کا وہ خیال نہیں ہوگا، کیونکہ میرے خیال کو آپ نہیں لے سکتے ہیں. تو یہ شاعری آپ کی روح کی آواز ہے، آپ کے اندر کا ہے، آپ کے احساسات ہیں، آپ کے جذبات ہیں. ماشاءاللہ. خواتین حضرات، ہم اپنی معزز مہمان سے گزارش کریں گے کہ اپنی جو آنے والی ان کی کتاب ہے، بلکہ اب تو آ ہی چکی ہے، اس میں سے کچھ اشعار، کچھ جو ان کو پسند ہے کلام، وہ آپ کے لیے پیش کریں. جی عطا کیجیے. پہلے میں آپ کو ایک نثری نظم سناؤں گی، مختصر سی ہے لیکن بہت گہری ہے اگر آپ محسوس کریں تو. اور میں یہی چاہتی ہوں کہ میرے جو الفاظ ہیں نا وہ سب کو ایسے لگیں جیسے یہ اس کے اپنے دل کی آواز. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. نظم ہے. کبھی جو فرصت ملے تو، کبھی جو فرصت ملے تو آنا ساتھی، میری مسافتوں کا بوجھ ڈھو جانا، میرے صدیوں کے آنسو رو جانا. تنہا ہو گئی ہوں، موت جی رہی ہوں، ہنس ہنس کے رو رہی ہوں، دامن بھگو رہی ہوں. کبھی جو فرصت ملے تو آنا ساتھی. ارے کیا کہنے، کیا کہنے. واقعی اس میں آپ نے بڑا اہم پیغام دے دیا ہے اپنے حوالے سے. بہت خوبصورت نظم لگی مجھے، بہت اچھی. تھینک یو، بہت اور کچھ شکریہ. عطا کیجیے. جی میں ایک غزل کہنا چاہوں گی. یہ غزل ہے. آگے نفرت کو محبت سے بجھا ڈالوں گی، آگے نفرت کو محبت سے بجھا ڈالوں گی، تجھ کو آداب الفت کے سکھا ڈالوں گی. واہ واہ ماشاءاللہ. مجھ کو ہر حال میں رکھنا ہے بھرم بس تیرا، مجھ کو ہر حال میں رکھنا ہے بھرم بس تیرا، میں تیرے در پہ سر اپنا جھکا ڈالوں گی. ارے واہ واہ ماشاءاللہ، زبردست. دیوتا ہے تو اگر میں ہوں پجارن تیری، دیوتا ہے تو اگر میں ہوں پجارن تیری، یہ عبادت بھی کسی روز سکھا ڈالوں گی. ارے واہ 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 ماشاءاللہ. گو کہ ممکن ہی نہیں پھر بھی وعدہ ہے تجھ سے، گو کہ ممکن ہی نہیں پھر بھی وعدہ ہے تجھ سے، خود کو تیرا میں کسی طور بنا ڈالوں. ارے واہ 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 ماشاءاللہ، واہ واہ زبردست. شہر کے لوگ اگر راس نہ آئے مجھ کو، شہر کے لوگ اگر راس نہ آئے مجھ کو، میں کسی دشت میں گھر اپنا بنا ڈالوں. ارے واہ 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 واہ. پھر عطا کیجیے، پھر عطا کیجیے. شہر کے لوگ اگر راس نہ آئے مجھ کو، میں کسی دشت میں گھر اپنا بنا ڈالوں گی. میں تو ایک ماں ہوں سو اولاد کی خاطر یا رب، میں تو ایک ماں ہوں سو اولاد کی خاطر یا رب، میں دعاؤں سے تیرا عرش ہلا ڈالوں گی. ارے واہ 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 واہ. بہت خوب. میں دعاؤں سے تیرا عرش ہلا ڈالوں گی. لوٹ آنے کا جو ایک بار کرے تو وعدہ، لوٹ آنے کا جو ایک بار کرے تو وعدہ، میں آنکھیں تیرے رستے میں بچھا ڈالوں گی. بہت اچھے، بہت خوب.
تنگ کرتے ہیں میرے گھر کے مکینوں کو جو، تنگ کرتے ہیں میرے گھر کے مکینوں کو جو، میں یقیناً یہ اندھیرے بھی مٹا ڈالوں گی، وقت اوروں کے لیے وقف کیا جو سارا، وقت اوروں کے لیے وقف کیا جو سارا، سائمی خود کو یوں لگتا ہے بھلا ڈالوں گی۔ ارے واہ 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 واہ، بہت خوب بہت خوب۔ اسی طرح کوئی اور غزل عنایت کیجیے۔ کوئی ایسا کمال کر دیتے، کوئی ایسا کمال کر دیتے، ہجر کو بھی وصال کر ارے دیتے، واہ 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 واہ۔ جس کا ثانی نہ ہو زمانے میں، جس کا ثانی نہ ہو زمانے میں، خود کو ایسی مثال کر مثال، دیتے، واہ واہ واہ، بہت اچھے۔ کر کے وعدہ مگر نہیں آئے، کر کے وعدہ مگر نہیں آئے، کبھی آ کر کمال کر دیتے، پاس میرے نہ ہوتا کوئی جواب، پاس میرے نہ ہوتا کوئی جواب، ایک ایسا سوال کر دیتے، بہت اچھے، زبردست۔ وہ بغاوت اگر نہ کرتا تو، وہ بغاوت اگر نہ کرتا تو، لوگ جینا محال کر دیتے، زبردست۔ کاش آتا ہمیں ہنر ایسا، کاش آتا ہمیں ہنر ایسا، ایک لمحے کو سال کر دیتے، ارے واہ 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 واہ۔ ساتھ چل کر وہ سائمی کچھ روز، ساتھ چل کر وہ سائمی کچھ روز، غم سے رشتہ بحال کر دیتے۔ بہت زبردست۔ جی خواتین و حضرات، ابھی آپ نے سنا ہماری معزز مہمان نے بڑی ہی خوبصورت باتیں کی ہیں آج، اور ان کی بات مجھے بہت اچھی لگی کہ شاعری بیسیکلی کیفیت کا نام ہے۔ یہ آپ اپنی مرضی سے نہیں کر سکتے، آپ کے اندر اترتی ہے تبھی آپ اس کو لفظوں کا پیرہن اڑاتے ہیں، اور آج کی گفتگو ان کے ساتھ بہت اچھی رہی۔ میں سائمہ سائمی آپ اس وقت چاہوں گا کہ ہمارے نئے آنے والوں کے لیے خاص طور پر، اور ہمارے جو ملتان شہر کے شعراء کرام ہیں ان کے لیے کوئی خاص پیغام اگر آپ دینا چاہیں۔ میں بس یہ کہوں گی کہ اپنے احساسات کو زندہ رکھیں، ان کو مرنے نہیں دیں، اپنے احساس کو ساتھ لے کے چلیں، خلوص کے ساتھ چلیں، اور نئے آنے والوں کو بہت کچھ سکھانے کی کوشش کریں۔ اور ہمارے شعراء بہت اچھے ہیں۔ ملتان ایک ایسا شہر ہے جو فن و لطیفہ کے معاملے میں بہت زیادہ مقبول ہے، اور یہاں کے شعراء بہت مقبول ہیں۔ یہاں پہ بڑی ادبی شخصیات ہیں، بہت بڑی بڑی شخصیات ہیں، تو یہاں کی زمین بڑی زرخیز ہے، اور مٹی کا بہت اثر ہوتا ہے۔ جو یہاں، جو باہر سے بھی یہاں آتا ہے اس کو بھی یہ مٹی اپنے اندر ایسے کرتی ہے کہ وہ اسی ماحول میں ڈھل جاتا ہے۔ واہ جی واہ، ماشاء اللہ، بہت خوبصورت پیغام دیا ہے ہماری آج کی معزز مہمان سائمہ اعجاز سائمی صاحبہ نے۔ معزز دوستو، یقیناً آپ کو ہمارا آج کا پروگرام بھی پسند آیا ہوگا، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ میں ایک مرتبہ پھر اپنی معزز مہمان محترمہ سائمہ سائمی صاحبہ آپ کا ممنون و مشکور کہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا اور میرے ناظرین کے لیے اتنی خوبصورت باتیں کہیں۔ جی دوستو، یقیناً آپ کا ہمارا آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا۔ انشاءاللہ العزیز اگلے پروگرام میں پھر کسی نئے مہمان کے ساتھ آپ کی ملاقات کروائیں گے۔ اس وقت تک کے لیے اشر حسن کامران اپنے آفس اسسٹنٹ محمد احمد ٹیکس ایڈوائزر کے ساتھ چاہے گا آپ سے اجازت، یہ کہتے ہوئے کہ رکھیے گا اپنا اور اپنی اقدار کا بہت بہت خیال۔ اللہ نگہبان۔